کسی نے ایک روایت بھیجی تھی میرے لیے تو مجلس کے لیے وہ روایت کافی تھی, ایک جملہ کافی تھا, سامع شہادت ہے. مولا نے جب دفن کر لیا میں بیوی کو تو امیر المومنین فرماتے ہیں میں نے آج اپنی آدھی روح کو دفن کر لیا. سینے مار سے ہو گئے.